السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، ہم حاضر ہیں آپ کی خدمت میں ایک نئی اسلامی ویڈیو کے ساتھ۔ دوستو، آج کی یہ ویڈیو ہر ایک مسلمان بھائیوں اور بہنوں کے لیے بہت ہی خاص اور بہت ہی فائدہ مند ہے، کیونکہ آج کی اس خاص ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں شوہر اور بیوی کے درمیان محبت بڑھانے کا بہت ہی آسان اور لاجواب طریقہ۔ جی ہاں، آپ سنیں گے تو آپ بھی خود پریشان ہو جائیں گے، حیران ہو جائیں گے کہ اتنے آسان سے طریقے پہ عمل کر کے اتنی محبت بڑھ سکتی ہے۔ تو برائے مہربانی آپ ویڈیو میں بنے رہیں، اور ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر ضرور کریں۔ اب سنیے کہ آپ کو کرنا کیا ہے۔ دوستو، شادی شدہ زندگی جو ہے ایک نہایت ہی اہم زندگی ہوتی ہے۔ اگر اس میں شوہر اور بیوی کا اتفاق ہے اور دونوں میں رضامندی ہے، تب تو زندگی بہت ہی خوشحال اور بہت ہی بہتر زندگی گزرتی ہے۔ اور اگر دونوں میں نااتفاقی ہو جائے، مان لیجیے اگر بیوی ہی ناراض ہو تو پھر شوہر کچھ نہیں کر پاتا، یا اگر شوہر ہی ناراض ہو تو پھر بیوی کی زندگی جو ہے بہت بیکار ہو جاتی ہے۔ اور ایسے موقعوں سے نہ جانے کتنی عورتیں اور نہ جانے کتنے مرد غلط قدم بھی اٹھا لیتے ہیں، اور پھر طرح طرح کے جھگڑے، فساد، کورٹ کچہری وغیرہ کا منہ بھی دیکھنا پڑ سکتا ہے اور پڑتا ہے۔ یہ ہم اور آپ روز اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کو ہم ادب کے ساتھ گزارش کرتے ہیں جن کا تعلقات، یعنی میاں بیوی کا تعلقات اچھا نہیں ہے، ان کے درمیان محبت نہیں ہے، تو یہ طریقے اجمائیں، انشاءاللہ خوب بے پناہ محبت دونوں کے درمیان پیدا ہوگی اور ایک دوسرے سے خوب محبت کریں گے۔ آپ کو کرنا کیا ہے؟ زیادہ کچھ کرنا نہیں ہے۔ آپ یہ نقش ابھی اسکرین پہ جو دیکھ رہے ہیں، بالکل اسی طریقے سے نقش آپ کو خود سے تیار کر لینا ہے۔ اور اگر آپ خود تیار نہ کر پائیں تو جو نقش تیار کرتے ہوں آپ ان کے پاس جائیں اور انہیں کہیں یہ نقش تیار کرنے کے لیے، یا اگر یہ کام نہ ہو پائے آپ سے تو یہاں آپ اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں اور پھر اس کا فوٹو اسٹیٹ کروا کے اپنے پاس رکھ لیں۔ اب اس کو کرنا کیا ہے؟ ٹھیک ہے، آپ مان لیجئے لکھ لیے یا اسکرین شاٹ کروا کے کو فوٹو کاپی نکلوا لیے، اتنا کام آپ کا ہو گیا۔ تو اب اس میں دیکھنا یہ ہے کہ بیوی ناراض ہے تو بیوی کو اس کو پہنا دینا ہے، اور اگر شوہر ناراض ہے تو بیوی شوہر کو پہنا دے گی۔ انشاءاللہ کچھ ہی دنوں میں آپ دیکھیں گے جو نااتفاقی والی زندگی گزر رہی تھی، اس نقش کو پہننے کی برکت سے اللہ تعالیٰ دونوں کے درمیان بے پناہ محبت پیدا کر دے گا، اور ایک دوسرے سے جو نااتفاقی تھی وہ نااتفاقی دور ہو جائے گی اور دونوں کے درمیان بے پناہ محبت پیدا ہو جائے گی۔ تو دوستو، یہ کس کتاب میں ہے؟ کتاب کا حوالہ بھی نوٹ کر لیجئے، شمع شبستان رضا، حصہ ایک، صفحہ نمبر 106۔ تو دوستو، یہ خاص طریقہ آپ بھی آزمائیں اور زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھائیں۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ انشاءاللہ ہم ملتے ہیں اگلی ایک نئی ویڈیو میں۔ جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خدا حافظ۔